अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड ब्लॉग्स में खुश आमदीद। दिफाई और जियो पॉलिटिकल तज्जियों के साथ मैं आपकी होस्ट इरा मोमिन। ग्लोबल मिलिट्री रैंकिंग सीरीज में आज हम दुनिया की 8वीं सबसे मजबूत मिलिट्री पावर का तज्जिया कर रहे हैं। इस व्लॉग में हम एक ऐसी फौजी ताकत का जायजा लेंगे जिसे दुनिया में सबसे गैर मुतवक्के, खुफिया और खतरनाक अफवाज में शुमार किया जाता है। जी, शुमाली कोरिया। मगरबी तज्जियाकार शुमाली कोरिया को 34वें रैंक में शुमार करते हैं, जो कि दुरुस्त नहीं है। हमारे तज्जिये के मुताबिक शुमाली कोरिया दुनिया की 8वीं सबसे मजबूत फौजी ताकत है। कुछ लोगों के लिए ये हैरान कुन हो सकता है, लेकिन हमारे तज्जिये की बुनियाद ऑथेंटिक पैरामीटर्स पर रखी गई है। आए शुमाली कोरिया की मिलिट्री पावर का जायजा लेते हैं। शुमाली कोरिया की मुसल्लह अफवाज 4 अहम शाखों फिजाई, समंदरी, जमीनी और स्ट्रेटेजिक फोर्सेस पर मुश्तमिल है। ये दुनिया के उन 9 ममालिक में शामिल है जिनके पास जोहरी हथियार मौजूद हैं और इनके बैनुल बरे आज़मी बैलिस्टिक मिसाइलों की रेंज अमेरिका तक है। शुमाली कोरिया की फौजी हिकमत अमली में मिसाइल टेक्नोलॉजी को मरकजी हैसियत हासिल है। प्योंगयांग ने कई दहाइयों की पाबंदियों और आलमी दबाव के बावजूद एक जामिया बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम तैयार किया है, जिसका शुमार दुनिया के बेहतरीन मिसाइल सिस्टम में किया जाता है। आए शुमाली कोरिया के मिसाइल सिस्टम का एक मुख्तसर जायजा लेते हैं। हाओसोंग 5 और 6 ये शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल हैं, जिनकी रेंज 700 किलोमीटर तक है और ये जनूबी कोरिया के खिलाफ इस्तेमाल के लिए तैयार किए गए हैं। नोडोंग 1 एक मीडियम रेंज मिसाइल जिसकी रेंज तकरीबन 1300 किलोमीटर तक है और ये जापान तक मार करने की सलाहियत रखता है। मोसोडोन इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है, जिसकी रेंज 4000 किलोमीटर तक है, जो अमेरिकी जजीरा गवाम तक पहुंचने की सलाहियत रखता है। हाओसोंग 12 ये एक अहम मिसाइल है जिसे कई बार कामयाबी से टेस्ट किया जा चुका है। इसकी रेंज तकरीबन 4500 किलोमीटर तक है। हाओसोंग 14, 15 और 17 ICBM मिसाइलें हैं, जिनमें हाओसोंग 17 सबसे खतरनाक और जदीद तरीन तस्वुर किया जाता है, जो 15,000 किलोमीटर या इससे ज्यादा फासले तक मार करने की सलाहियत रखता है, यानी पूरा अमेरिका इसकी रेंज में है। इसके अलावा शुमाली कोरिया ने हालिया बरसों में हाइपरसोनिक मिसाइल जैसे हाओसोंग 8 पर भी तजर्बात की है, जो आवाज की रफ्तार से कई गुना ज्यादा तेज होते हैं और मिसाइल डिफेंस सिस्टम्स के लिए मुश्किल हदफ बन जाते हैं। मजीद बराज शुमाली कोरिया ने सबमरीन्स लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल बुकगुकसोंग 1, 2 और 3 पर भी काम किया है, जिन्हें आबदोज से फायर किया जा सकता है और इनका मकसद दुश्मन पर सरप्राइज स्ट्राइक की सलाहियत को बढ़ाना है। एक और बड़ी पेशरफ शुमाली कोरिया का ज़ेरे आब न्यूक्लियर ड्रोन सिस्टम है, जो दुश्मन की बहरी तंसीबात को खामोशी से निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। ये मिसाइल टेक्नोलॉजी शुमाली कोरिया को एक बड़ी अस्करी ताकत बनाती है, जो कम वसाइल के बावजूद बड़े आलमी खिलाड़ियों के लिए स्ट्रेटेजिक चैलेंज बनकर उभरती है। शुमाली कोरिया की जमीनी फौज को दुनिया की चंद बड़ी जमीनी अफवाज में शुमार किया जाता है। शुमाली कोरिया की कुल फौजी कुव्वत तकरीबन 19,80,000 एहलकारों पर मुश्तमिल है, जिनमें 13,20,000 एक्टिव पर्सनल, 5,60,000 रिजर्व फोर्स, 1,00,000 पैरामिलिट्री एहलकार शामिल है। शुमाली कोरिया के पास 4,344 टैंक मौजूद हैं, जिनमें ज्यादातर सोवियत दौर के T-34 और T-55 जैसे मॉडल
اور مقامی سطح پر تیار کردہ چنموہو اور سنگن ہو جیسے جدید ٹینک بھی شامل ہیں۔ اس کے علاوہ چین کے تیار کردہ ٹینک بھی شمالی کوریا کی فوج کا حصہ ہے۔ شمالی کوریا کے پاس کل 18,288 فوجی گاڑیاں موجود ہیں، جن میں انفینٹری فائٹنگ وہیکلز، بختر بند پرسنل کیریئرز اور ٹیکٹیکل گاڑیاں شامل ہیں، جو جنگی حالات میں فوج کی تیز رفتار نقل و حرکت کے لیے استعمال ہوتی ہیں۔ شمالی کوریا کے پاس طاقتور کیلیبر کی 1300 خود کار توپیں اور 700 ٹوڈ آرٹلری موجود ہیں۔ اس کے علاوہ 1500 ملٹیپل لانچ راکٹ سسٹم کا ذخیرہ موجود ہے۔ ان میں سے کچھ سسٹمز جنوبی کوریا کے دارالخلافہ سیول کو بھی ہدف بنا سکتے ہیں۔ شمالی کوریا کی فضائیہ اگرچہ جدیدیت کے لحاظ سے پیچھے سمجھی جاتی ہے، لیکن روس کے تعاون سے اسے اپ گریڈ کیا جا رہا ہے۔ اس کے پاس سوویت دور کے پرانے ماڈلز ہیں، لیکن اس کا فضائی بیڑا اب بھی قابل ذکر اور اہم دفاعی قوت کا حامل ہے۔ شمالی کوریا کے فضائی بیڑے میں کل 861 طیارے موجود ہیں، جو کہ مختلف جنگی اور معاون کرداروں میں استعمال ہوتے ہیں۔ 368 لڑاکا طیارے، جن میں زیادہ تر سوویت دور کے MiG-17، MiG-21، MiG-23 اور Su-25 شامل ہیں۔ اس کے علاوہ چین کے کچھ ماڈلز بھی موجود ہیں۔ 114 اٹیک ایئر کرافٹ، جن کا استعمال زمینی حملوں اور قریبی فضائی سپورٹ میں کیا جاتا ہے۔ 173 ٹریننگ طیارے اور تقریباً 205 ہیلی کاپٹر، جن میں 20 اٹیک ہیلی کاپٹر شامل ہیں۔ شمالی کوریا کی بحریہ تکنیکی لحاظ سے محدود ہے، لیکن تعداد کے لحاظ سے قابل ذکر اثاثے رکھتی ہے۔ اس کے پاس 207 بحری اثاثے موجود ہیں، جن میں 2 فریگیٹس، 4 کارویٹس، 13 آبدوزیں، 155 پیٹرول ویسلز اور ایک مائن وارفیئر جہاز شامل ہے۔ اگرچہ شمالی کوریا کے پاس کوئی ایئر کرافٹ کیریئر، ہیلی کاپٹر کیریئر یا ڈسٹرائر موجود نہیں، لیکن اس کا اسٹریٹجک فوکس ایسیمیٹریکل وارفیئر پر ہے، جہاں چھوٹے اور چھپ کر حملہ کرنے والے نیول یونٹس زیادہ اہمیت رکھتے ہیں۔ شمالی کوریا کی آبدوزیں نمایاں حیثیت رکھتی ہیں، جن میں زیادہ تر سوویت یونین کی رومیو کلاس ٹیکنالوجی پر مبنی ہیں، لیکن انہیں مقامی طور پر اپ گریڈ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ شمالی کوریا نے حالیہ برسوں میں منی سب میرینز اور بیلسٹک میزائل لے جانے کی صلاحیت رکھنے والی آبدوزوں پر بھی کامیاب تجربے کیے ہیں۔ ان آبدوزوں کو اسٹریٹجک ڈیٹرنس کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے، یعنی دشمن کے خلاف چھپ کر جوابی حملے کی صلاحیت کو محفوظ بنانے کے لیے۔ مزید برآں، شمالی کوریا نے حال ہی میں ایک نیوکلیئر پاورڈ سب میرین اور بحری ڈرون سسٹم متعارف کروایا ہے، جو کہ ایک بڑی کامیابی ہے۔ اگرچہ شمالی کوریا کی بحریہ جدید ٹیکنالوجی میں دیگر ممالک سے پیچھے ہے، لیکن اس کی تعداد، اسٹریٹجک آبدوزیں اور چھپ کر حملہ کرنے کی صلاحیت اسے ایک غیر متوقع اور خطرناک بحری قوت بناتی ہے۔ سن 1950 میں کوریا کی جنگ کے بعد شمالی کوریا مسلسل جنگی تیاری کی حالت میں ہے۔ جنوبی کوریا، جاپان اور ان کے مغربی اتحادیوں کی کشیدگی نے شمالی کوریا کو ہمیشہ ہائی الرٹ پر رکھا ہے۔ پابندیوں اور بین الاقوامی مخالفت نے شمالی کوریا کو اسٹریٹجک ہتھیاروں، خاص طور پر بیلسٹک میزائل اور جوہری صلاحیت پر بھرپور توجہ دینے پر مجبور کیا۔ شمالی کوریا کو صرف پرانی مشینری یا معیشت کی بنیاد پر کمزور نہ سمجھا جائے۔ اس کی جنگی حکمت عملی، عوامی ڈسپلن اور اسٹریٹجک اسلحہ اسے دنیا کی 8ویں بڑی ملٹری پاور بناتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ان سائڈ بلاک کی رینکنگ میں شمالی کوریا کو یہ مقام دیا گیا ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ولاگ پسند آیا ہوگا۔ مزید دفاعی اور جیو پولیٹیکل تجزیوں کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔